वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तो जनाब, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया जो कि आज मद्दे मुकाबिल है, ऑस्ट्रेलिया अपनी बैटिंग कंप्लीट कर चुका है, टारगेट दे चुका है पाकिस्तान को 300 प्लस का। तफसीलन आगाह करेंगी हमारे साथ हमारी साथी एंकर पर्सन न्यूज़ रूम में ज़ारा अंसारी मौजूद हैं। ज़ारा, ओवर टू यू। बहुत शुक्रिया आपका महानूर। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया का मैच जारी है। पाकिस्तान टॉस जीतकर ऑस्ट्रेलिया को बैटिंग की दावत दी और यही पाकिस्तान की सबसे बड़ी गलती साबित हुई। ऑस्ट्रेलिया ने जमकर खेला और बड़ी पार्टनरशिप बताई गई डेविड वार्नर और मिचेल मार्श की जानिब से, और ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को जीत के लिए 368 रन का पहाड़ जैसा हदफ दिया। अब देखते हैं पाकिस्तान ये हदफ अबूर कर पाता है कि नहीं, क्योंकि आउट ऑफ फॉर्म पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया को फॉर्म में ले आया है। तो 368 रन का पहाड़ जैसा हदफ है। पाकिस्तान की बैटिंग जारी है, देखते हैं कि पाकिस्तान किस तरह से यह हदफ अबूर करता है। पाकिस्तान ने बहुत गलतियां भी की हैं आज, जबकि आज शादाब की जगह उसामा मीर को भी मौका दिया गया, लेकिन आसान कैचेस भी गिराए हैं और उसामा मीर की जानिब से डेविड वार्नर का कैच गिराया गया। कहा जा रहा था कि जो आसान कैचेस हैं अगर उनको रोक लिया जाता तो ये बड़ी पार्टनरशिप ना हो पाती। स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट शुएब जट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। शुएब, बड़ा हदफ है, अबूर कर लेंगे, और बाबर की कैप्टनसी आपको कैसी लगी? देखिए, कप्तानी में तो आज बहुत सारे फेलियर थे जो एक लंबे अरसे से हो रहे हैं, लेकिन फिलहाल ये मैं कह सकता हूँ कि पाकिस्तान टीम जो है बड़े हदफ का ताक़ुब बड़े अच्छे अंदाज में कर रही है। ऑलमोस्ट 40 रन हो गए हैं, कोई विकेट गिरी नहीं है, गालिबन 5 ओवर्स का खेल है। तो ये बड़ा अच्छा गुड साइन है कि हम इंटेंट के साथ खेल रहे हैं कि हाँ, हम कर सकते हैं। ये जो कर सकने का जज्बा है ना, ये पाकिस्तान को करवा सकता है। इसी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने 344 रन चेस किए थे श्रीलंका के खिलाफ, तो वो वर्ल्ड कप की हिस्ट्री का सबसे बड़ा चेस था। अब अगर हम आज बाबर आजम की कप्तानी, तो ऐसा लगता है कि दो स्पिनर बड़े इकोनॉमिकल थे, इफ्तिखार और नवाज, उनके ओवर पूरे नहीं करवाए गए। फिर शाहीन शाह अफरीदी 8वें ओवर में उनको हटा के 34वें ओवर में लाया गया, जबकि वो रन नहीं दे रहे थे। तो ये कुछ डिसीजन है। फिर बैट जो हमारी फील्डिंग थी उसने तो हमारी कमर ही तोड़ दिया। बिल्कुल, और ये कहा जा रहा था कि भाई इंतजार करते हैं, पाकिस्तान टीम के बारे में कहा जाता है कि इंतजार करते हैं कि अगला खुद अपनी विकेट दे दे। बड़े कैचेस क्यों ड्रॉप किए शोएब आज? अब बड़ा ही अनफॉर्चुनेट है, और सबने ही किए हैं। देखिए, चले उसामा मीर तो एक लंबे अरसे के बाद उनको मैच मिला था तो वो प्रेशर में गिरा दिया। बाबर आजम ने भी कैच ड्रॉप किया है, अब्दुल्ला शफीक ने भी कैच ड्रॉप किया है। तो बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हम फील्डिंग में सीख ही नहीं पा रहे कि अगर मेगा इवेंट्स जीतने हैं, हमने बड़े मैचेस जीतने हैं, तो बड़े कैचेस को ग्रैब करना होगा। डेविड वार्नर का एक कैच देखें, फिर आपको 168 रन का पड़ा है। और विकेट जल्दी जल्दी क्यों नहीं लेते शोएब? यही मुझे समझ नहीं आई। आप देखें, 259 पे पहली विकेट गिरती है, उसके बाद आप उनको इतने रन नहीं बनाने देते जितने उससे पहले बन गए हैं। तो जब आप बाद में रोक सकते हैं तो पहले आपसे क्यों नहीं रोक पाए? यहाँ पे थोड़े से मामलात हैं। बिल्कुल ऐसा लगता है कि टीम मैनेजमेंट जो है उनके पास कोई प्लान ही नहीं है, बस एक प्लान के साथ भेज देते हैं, उसके बाद बी प्लान, सी प्लान बाकी टीमों के पास भी होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें पाकिस्तान की कम अज कम आज की बॉलिंग साइड में तो कोई प्लान नजर नहीं आया। अच्छी बात मैं फिर यही कहूँगा, छोटे ग्राउंड का फायदा उठा रहा है पाकिस्तान। अभी तकरीबन 44 या 40 के रन हो चुके हैं और एक भी खिलाड़ी आउट नहीं है। ये एक बड़ी अच्छा गुड साइन है। और टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला ये सही था? बैटिंग पिच है ये वैसे। यहाँ मैं ये समझता हूँ कि ये फैसला इसलिए गलत था कि हम 3 मैचेस में से 2 मैच जीते हुए हैं और 1 हारे थे। वो 3 में से 2 मैचेस जीते हुए थे और 2 मैचेस हारे हुए थे और 1 जीते थे। तो उनको ये बहुत ज्यादा प्रेशर में थे। अगर छोटा ग्राउंड तो सीधा विकेट था, पाकिस्तान पहले बारी लेता, 350 रन पाकिस्तान भी बना सकता था। 350 रन अगर स्कोर बोर्ड पे लगे होते तो यकीनी तौर पे ऑस्ट्रेलिया पे ये प्रेशर होता। बट आपने ऑस्ट्रेलिया को टॉस जीत के जो है पहले बारी दे दी, फिर उनके कैचेस ड्रॉप किए, उनको एक मौका दिया कि वो उनका सारा प्रेशर जितना था वो रिलीज हो गया। और अब वो जो है वो फिलहाल तो ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान गेम में आहिस्ता आहिस्ता वापस आ रहे हैं। बट जब इनिंग खत्म हुई थी ऐसा लग रहा था कि मैच पाकिस्तान के हाथ से निकल गया। और बाबर को आज कैप्टन विनिंग खेलनी चाहिए। एक डिमांड है, एक बड़ा खिलाड़ी बड़े मैच में परफॉर्म करता है। बड़ा मैच, बड़ा ग्राउंड, बड़ा खिलाड़ी लेकिन ग्राउंड छोटा है, तो इसका फायदा बाबर को जरूर उठाना चाहिए। उम्मीदें किससे लगाई जाएं आज? पाकिस्तान टीम से दुआ भी करनी चाहिए और उम्मीद भी लगानी चाहिए, यकीन भी रखना चाहिए। अब देखते हैं आगे चल के क्या होता है। फिलहाल मैच जो है पाकिस्तान के हाथ में है। ऐसा नहीं है कि मैच निकल गया है, अभी बहुत सारा मैच पड़ा है, उन्होंने भी कम बैक करना है, अभी और भी रन बनेंगे, विकेट भी गिर सकती है, लेकिन जो है ना, उम्मीदें अभी नहीं छोड़नी चाहिए। फिलहाल मैच ऑन है। और आज दामाद ने सुसर का रिकॉर्ड भी बरकरार रखा है शोएब। शाहीन आफरीदी वर्ल्ड कप में 2 बार 5 विकेट उड़ाने वाले दूसरे बॉलर बन गए हैं। और ARY न्यूज़ की वर्ल्ड कप ट्रांसमिशन में साबिक क्रिकेटर बासित अली ने कहा कि हर कोई अपने लिए खेल रहा है, हर बॉलर अपने लिए खेल रहा है और इनके लिए लम्हा फिक्रिया है। जबकि कामरान अकमल ने कहा कि ऐसी बॉलिंग तो टेप बॉल में भी नहीं होती है।
ہے ہمارے لیے کوئی فاسٹ بولر انفٹ ہو جاتا ہے, کیا ہے ریپلیسمنٹ ہمارے پاس؟ آپ تو پہلی بال پہ ایکسپوز ہو گئے. یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ اپنا اپنا ہو رہا ہے, اپنی بالنگ کر لو, اپنی بیٹنگ کر لو. بالرز نے جیسے بالنگ کی, ایم سوری ٹو سے, ایسی تو میرے خیال سے ٹیپ بال میں بھی نہیں ایسی بالنگ ہوتی. کپتان کو ہم کتنا کا بلیم کریں؟ بھائی شاہین کے کسی بالرز نے آپ کے 10 اوور پورے نہیں کیے. ان میچورٹی نظر آ رہی ہے. اتنی بری طریقے سے مار کھائیں, بڑی چیز مجھے آج کپتانی میں نظر آئی ہے کہ جو 2 بیسٹ اکنامیکل بالر چل رہے تھے ان کے 5 اوور آپ نے مس کیے ہیں. پہلی دفعہ نہیں ہوا, یہ ایشیا کپ کے میچز میں بھی دیکھا کہ آپ کے بیسٹ بالرز کے اوور رہ جاتے ہیں. ایسی مسٹیکس آپ ورلڈ کپ کے ٹائم پہ کریں گے, آسٹریلیا کی ٹیم کر رہی ہے وہی ہو. جی تو میچ ابھی جاری ہے, اس حوالے سے آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ابھی لیے چلتے ہیں آپ کو مین نیوز روم کی جانب. اوور ٹو یو مانور اینڈ شائستہ. بہت شکریہ زارا. تو ہم دیگر خبروں کو بلیٹ بنائیں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کی 4 سال بعد کل وطن واپسی ہوگی. قائد کے استقبال کے لیے نون لیگ کے کارکنوں نے لاہور کا رخ کر لیا ہے. کراچی, کوئٹہ, پشاور سے لیگی کارکنوں سے بھری ٹرینیں چل پڑی. دبئی سے نواز شریف کی خصوصی پرواز کل مقامی وقت کے مطابق 9 بجے پرواز کرے گی. سابق وزیر اعظم کا طیارہ پہلے اسلام آباد میں لینڈ کرے گا, جہاں سے ہیلی کاپٹر سے وہ لاہور پہنچیں گے. اور نواز شریف نے دبئی سے شہباز شریف اور مریم نواز سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے تیاریوں پر بھی گفتگو کی. مریم نواز نے نواز شریف کو مینار پاکستان جلسہ گاہ کی تیاریوں پر بریف کیا اور انتظامات کی ویڈیوز بھی بھجوائیں. مسلم لیگ نون کے رہنما اسحاق ڈار کی جانب سے کہا گیا کہ نواز شریف کل اسلام آباد میں مختصر قیام کے بعد لاہور روانہ ہوں گے. سابق وزیر اعظم اسلام آباد ایئرپورٹ اتریں گے یا نور خان ایئر بیس پر, سیکیورٹی وجوہات کے باعث یہ نہیں بتا سکتا. کو مطابق فیصلے دے رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس پہ تو کوئی عجوبہ نہیں ہے کوئی بھی بات. میاں صاحب آ رہے ہیں, اسلام آباد آئیں گے یا سیدھا ادھر چلے جائیں؟ نہیں جی, اسلام آباد آئیں گے, پہلے تھوڑا سا قیام ہوگا میکسیمم 1 گھنٹہ, تو وہ لاہور چلے جائیں گے. لاہور میں وہ جلسے سے خطاب کریں. اسلام آباد ایئرپورٹ آ رہے ہیں یا نور خان ایئرپورٹ؟ اسلام آباد میں آ رہے ہیں. میں ابھی سیکورٹی ریزن ابھی ایئرپورٹ نہیں بتا سکتا. تو نواز شریف کی واپسی لاہور کے مینار پاکستان گراؤنڈ میں جلسہ گاہ تیار ہے. نون لیگ کے کارکن اپنے قائد کے استقبال کے لیے جلسہ گاہ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. آج یہاں پر قوالی نائٹ ہونے جا رہی ہے. بات کریں گے, الفت مغل ہمارے ساتھ موجود ہیں. الفت, تو پھر کیسی تیاریاں کی گئی ہیں یہاں پر آج قوالی نائٹ کو لے کر؟ جی بالکل, مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کے استقبال کے لیے مینار پاکستان کے سبز زار میں ایک بڑا پنڈال سجا لیا گیا ہے, اور جتنی اسٹرینتھ ہے, مکمل اسٹرینتھ جو ہے اس کو جلسہ گاہ بنایا گیا ہے. تمام تر جو جلسہ گاہ کے انتظامات ہیں وہ مکمل ہو چکے ہیں, اور اب لوگوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. لوگ آ رہے ہیں جو مسلم لیگ نون کے کارکنان ہیں, یہ مقامی کارکنان ہیں, مقامی آبادی یا قریبی علاقوں کے کارکنان ہیں, جو آتے ہیں چلے جاتے ہیں, پھر لوگ آ جاتے ہیں. ابھی کچھ دیر کے بعد مریم نواز شریف اور سابق وزیر اعظم شہباز شریف کی یہاں آمد کا امکان ہے. ابھی رانا ثناء اللہ, ملک سیف الملوک ہوکر اور دیگر رہنماؤں نے یہاں کا دورہ کیا ہے, انتظامات کا جائزہ لیا ہے. تمام تر انتظامات مکمل ہیں. آج یہاں پر قوالی نائٹ بھی ہوگی, اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس کو آج چاند رات کا نام دے رہی ہے, کیونکہ کل صبح مسلم لیگ نون کے قائد میں نواز شریف جو ہیں وہ تقریباً 4 سال بعد وطن واپس پہنچ رہے ہیں, تو ان کے استقبال کے لیے یہ پنڈال سجایا گیا ہے. امکان ہے کہ آج رات کہ کسی پیر بھی جو قافلے ہیں, کچھ قافلے پہنچنا شروع ہو جائیں گے چترال سے, گلگت بلتستان سے اور کشمیر کے قافلے. کل صبح سے جو باقاعدہ جو تمام قافلے ہیں ان کی آمد جو ہے وہ لاہور شروع ہو جائے گی, اور مختلف پوائنٹ پر مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں ان کی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں کہ وہ باہر سے آنے والے کارکنان کے استقبال کریں, اور پھر اس کے بعد ان کو پنڈال لایا جائے. مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف نے مریم نواز شریف اور میاں شہباز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے, اور اس میں جلسے کے انتظامات سمیت دیگر اہم جو پارٹی امور ہیں ان پر بحث کی گئی ہے. سیکیورٹی انتظامات پر تبادلہ خیال کیے گئے ہیں, اور سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں. بالکل جلسہ گاہ کے قریب ایک ایسا پوائنٹ ہے جس کو ہم بھی نہیں بتانا چاہتے, وہاں پر ہیلی پیڈ بنایا گیا ہے جہاں پر میاں نواز شریف کا جو طیارہ ہے, سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو کی وجہ سے نہیں بتا رہے کہ وہاں پر ان کا طیارہ جو ہے وہ لینڈ کرے گا, جس کے بعد انہیں جلسہ گاہ لایا جائے گا. جی اچھا, تو الفت جیسے آپ بتا رہے ہیں مسلم لیگ نون اس کو آج چاند رات کہہ رہی ہے, تو اس چاند رات کے انتظامات سے متعلق بتائیے, منتظمین کیا بتاتے ہیں, کتنی کرسیاں یہاں پر لگائی گئی ہیں؟ جی بالکل, جتنی بڑی اسٹرینتھ ہے, کرسیوں کی بات تھوڑی سی اور ہو گئی ہے, کیونکہ اب انوائرمنٹ ظاہر ہے جیسے جیسے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز بنتی ہیں, کرسیاں بہت بڑی تعداد میں نہیں لگائی جائے. یہ کہا جائے کہ کوئی 1,02,50,000 کرسی لگا دی گئی, کرسیاں لگائی گئی ہیں, لیکن چونکہ یہ جلسہ گاہ جتنی اسٹرینتھ ہے مینار پاکستان کے جلسہ گاہ کی, اس اسٹرینتھ کو مکمل طور پر ایز اٹ از انہوں نے بھی اڈاپٹ کیا. جتنے ماضی میں بڑے جلسے ہوئے ہیں انہی جلسوں کی طرز پر مسلم لیگ نون نے بھی اپنا بڑا پنڈال سجایا ہے. سامنے والا علاقہ پارکنگ کا ہے, سامنے آزادی برج ہے, وہاں پر بھی لوگ کھڑے ہو سکتے ہیں, جگہ کافی ہے, لوگ آئے. لاہور مینار پاکستان کا دل کھلا ہے.
تو الفت یہ بتائیے کہ جو آپ ابھی کے انتظامات بتا رہے ہیں یہ قوالی نائٹ کے انتظامات ہیں یا کل اس سے مختلف ہوں گے، یا کل جلسہ بھی یہیں پر ہوگا لیکن یہی انتظامات ہوں گے کل جلسے میں بھی؟ جی بالکل ایز اٹ از انتظامات ہوں گے، صرف ایک سپیچ رکھی گئی ہے اور ایک ہی بنایا گیا ہے اوپر جہاں پر میاں نواز شریف جو ہے وہ خطاب کریں گے، ڈائس بنایا گیا ہے، باقی رہنما وہاں پر بیٹھیں گے لیکن خطاب صرف ایک ہوگا۔ تو یہی ایز اٹ از انتظامات ہوں گے، یہیں پر قوالی نائٹ بھی ہوگی اور یہیں پر کل میاں نواز شریف جو ہے وہ اپنے لوگوں سے خطاب کریں گے۔ تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں، خواتین کا الگ انکلیو بنایا گیا ہے، مردوں کے لیے الگ ایک اوپن انکلیو بنایا گیا ہے جہاں پر لوگوں کی جو ابھی بھی آمد ہے، لوگ آ رہے ہیں، کچھ چلے جاتے ہیں پھر آ رہے ہیں، بہت بڑی تعداد میں، ابھی میں کہوں کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ جمع ہیں تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ مریم نواز شریف صاحبہ کی آمد ہے تو جب ان کی آمد ہوگی تو یقیناً اس کے بعد توقع ہے کہ لوگ بھی بڑی تعداد میں یہاں پر ہوں گے۔ ایک قابل قدر اگر یہاں پر کراؤڈ ہوا تو مریم نواز شریف صاحبہ خطاب کریں گی، ادروائز یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ جب مرکزی قیادت یہاں پر پہنچے گی اس کے بعد ہی کارکنان یہاں پر پہنچنا شروع ہوں گے۔ الفت مغل ہمیں آگاہ کرے تھے اس متعلق، آپ کا شکریہ۔ نواز شریف کے استقبال کے لیے کراچی سے نون لیگ کے قافلے لاہور کے لیے روانہ۔ سابق گورنر سندھ محمد زبیر کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے 15 سال یہاں کھلواڑ کیا، لوگ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، ہم سندھ کو پنجاب اور کراچی کو لاہور کی طرح بنا سکتے ہیں۔ پی ایم ایل این ایک میجر پولیٹیکل فورس کے طور پر اترے گی۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ پیپلز پارٹی بڑی جماعت نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے جو یہاں 15 سال میں پیپلز پارٹی نے یہاں کھلواڑ کیا ہے تو ہمیں امید ہے کہ عوام اب ہماری طرف دیکھ رہی ہے، لیکن ہمیں محنت کرنی پڑے گی اور ہم ضرور محنت کر کے یہ ثابت کریں گے کہ سندھ کو بھی ہم پنجاب کی طرح بنا سکتے ہیں، کراچی کو بھی لاہور کی طرح بنا سکتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے آئندہ آنے والے سالوں میں سندھ میں کتنی تبدیلی آئے گی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ میں 90 روز میں انتخابات کرانے اور فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے کیس کی سماعت کے لیے مقرر کر دیے گئے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے جاری کردہ کاز لسٹ کے مطابق 90 روز میں انتخابات کرانے کے کیس کی سماعت 23 اکتوبر کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس امین الدین خان اور جسٹس اطہر من اللہ کریں گے۔ کاز لسٹ کے مطابق فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کے کیس کی سماعت بھی 23 اکتوبر کو ہوگی۔ جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس یاہیا آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس عائشہ ملک کیس کی سماعت کریں گے۔ سعودی عرب میں زیورات اور آرائشی اشیاء پر قرآنی آیات تحریر کرنے پر پابندی لگا دی گئی۔ سعودی وزیر داخلہ نے تاکید کی ہے اللہ کا نام ایسے کسی بھی کاغذ، برتن یا سامان پر تحریر نہ کیا جائے جسے عام طور پر لوگ استعمال کر کے ضائع کر دیتے ہیں۔ سعودی عرب کے مفتی اعلیٰ کا کہنا ہے قرآنی آیات انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کی گئی ہیں، اس مقصد کے سوا کسی اور کام میں استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے، کسی بھی صورت میں قرآنی آیات کی بے حرمتی کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اسرائیل کی غزہ پر بمباری 14ویں دن بھی جاری، اسپتالوں کے بعد عبادت گاہیں بھی محفوظ نہیں۔ غزہ کا قدیم چرچ اسرائیلی بمباری سے ملبے کا ڈھیر بن گیا، 50 سے زائد فلسطینی ایک ہی حملے میں مارے گئے۔ اسرائیلی جارحیت سے شہداء کی تعداد 4100 سے تجاوز کر گئی ہے، جن میں 1000 سے زائد بچے شامل ہیں۔ مسجد الحرام میں فلسطینیوں کے لیے اجتماعی دعا کرائی گئی۔ نماز جمعہ سے قبل امام کعبہ نے فلسطینیوں کے حق میں دعا کرائی۔ ہزاروں زائرین نے رب کے حضور غزہ کی سلامتی کے لیے رو رو کر التجا کی۔ حماس اور پیوٹن کو جیتنے نہیں دیں گے، امریکی صدر کی دھمکی۔ جو بائیڈن نے اسرائیل اور یوکرین کی کامیابی امریکی قومی سلامتی کے لیے اہم قرار دی تھی۔ قوم سے خطاب میں امریکی صدر نے پیوٹن اور حماس کو دہشت گرد اور دنیا کے لیے خطرہ قرار دیا۔ Putin represent different threats, but they share this in common. They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it. Putin denies Ukraine has or ever had real statehood. He claims the Soviet Union created Ukraine. American values are what make us a partner that other nations want to work with. Put all that at risk if we walk away from Ukraine, if we turn our backs on Israel. That's why tomorrow I'm going to send to Congress an urgent budget request to fund America's national security needs, to support our critical partners including Israel and Ukraine. غزہ میں معصوم اور بے گناہ فلسطینی مر رہے ہیں، فوجی آپریشن کو فوری بند کیا جائے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے آسیان کانفرنس سے خطاب میں کہا غزہ میں کسی بھی بہانے شہریوں کو نشانہ بنانے کو مسترد کرتے ہیں۔ محمد بن سلمان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سعودی عرب مسئلہ فلسطین کے مستقل حل کی حمایت کرتا ہے۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ اور خبر دیں آپ کو مرتضی وہاب میئر کراچی رہیں گے، بلدیاتی سیٹ مل گئی۔ مرتضی وہاب ابراہیم حیدری سے بلا مقابلہ چیئرمین منتخب ہو گئے ہیں۔ مزید کیا تفصیلات ہیں سنجے سادوانی سے جانتے ہیں۔ سنجے آگاہ کیجیے۔
मेयर कराची मुंतखब मेयर तो पहले बन चुके थे, लेकिन उन्हें 6 माह के अंदर इलेक्शन लड़ना था और कहीं से यूसी चेयरमैन मुंतखब होना था। तो ये 3 नशिस्तों पर खड़े हुए थे और अब इब्राहिम हैदरी टाउन की यूसी नंबर 8 मलीर का ये इलाका है जहाँ से मेयर कराची मुर्तज़ाबाद बिला मुकाबला मुंतखब हो गए हैं। अब मुर्तज़ाबाद को कानूनी तौर पर कोई रुकावट नहीं होगी। हम ये कह सकते हैं कि मुर्तज़ाबाद यूसी चेयरमैन बनकर। बहुत शुक्रिया संजय साधवानी। कराची के इलाके मेट्रोविल साइट में पानी की बंदिश के खिलाफ इलाका मकीन सड़कों पर निकल आए हैं। मेट्रोविल की मरकजी शाहराह बंद कर दी गई है। मकीनों का कहना है कि वो बूंद बूंद को तरस गए हैं। 2-2 माह तक पानी नहीं आता। सिंगल टैंकर की कीमत भी 4000 तक जा पहुंची है। इस महंगाई में इनके लिए अब टैंकर खरीदना भी मुश्किल हो गया है। मुजाहिरीन ने इल्जाम लगाया कि वाटर बोर्ड हुकाम टैंकर माफिया के कहने पर मेट्रोविल को पानी फराहम नहीं कर रहे। एहतजाज उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक मेट्रोविल को पानी फराहम नहीं किया जाता। उन्होंने मुतालबा किया कि इलाके को हफ्ते में 2 बार पानी की फराहमी यकीनी बनाई जाए। कई घंटों से जारी एहतजाज के बायस मरकजी शाहराह ट्रैफिक के लिए बंद है। ताहाल वाटर बोर्ड हुकाम या जिला इंतजामिया के हुकाम ने मुजाहिरीन से राबता नहीं किया। कराची साइट एरिया में पुलिस ने रिक्शे से 300 से ज्यादा डेटोनेटर और फ्यूज बरामद कर लिए। पुलिस ने रिक्शा ड्राइवर को हिरासत में ले लिया है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे सलमान लोधी से। सलमान, बताइए इस मुतालिक। देखिए, कराची के इलाके सोराब बोर्ड से ये साइट एरिया और फिर बल्दिया टाउन रक्शे में बड़ी तादाद, सैकड़ों की तादाद में डेटोनेटर, फ्यूज और वायर मुंतकिल की जा रही थी। पुलिस ने मशकूक जानकर तमाम सामान को एक मैदान में मुंतकिल करने के बाद बीडीएस को तलब कर लिया गया है। रक्शा ड्राइवर को हिरासत में ले लिया है। पुलिस कहती है डेटोनेटर किस मकासद के लिए कराची मुंतकिल किए जा रहे थे और किस जगह डिलीवर किए जा रहे थे, अब इस बारे में तहकीकात करके छापामार कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया सलमान लोधी, आप इस बारे में आगाह कर रहे थे। कराची साइट एरिया में पुलिस से रिक्शे से 300 से ज्यादा डेटोनेटर और फ्यूज बरामद किए हैं। पुलिस ने रिक्शा ड्राइवर को हिरासत में भी ले लिया है। कराची का ये इलाका है साइट एरिया जहां पुलिस ने रिक्शे से 300 से ज्यादा डेटोनेटर और फ्यूज बरामद किए हैं। और खबर आपको दें, लकी मरवत के इलाके समीवाड़ा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया है। आईएसपीआर के मुताबिक फायरिंग के तबादले में 4 दहशतगर्द मारे गए हैं। बात करेंगे लईकुर रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए लईक। जी, सिक्योरिटी फोर्सेस को लकी मरवत के इलाके सेमोवाडा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया है दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतलात पर, जिसके दौरान होने वाले शदीद फायरिंग के तबादले में 4 दहशतगर्द मारे गए, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने 1 दहशतगर्द को जख्मी हालत में तहवील में ले लिया है। ये बताया जा रहा है कि जो मारे गए दहशतगर्द हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के साथ साथ बेगुनाह शहरियों को टारगेट किलिंग में भी मुलविस थे। कार्रवाई के दौरान मुख्तलिफ नौयत के हथियार, आलात और धमाका खेज मवाद भी बरामद किया गया है, जबकि इलाके के मकामी लोगों ने ऑपरेशन को न सिर्फ सराहा है बल्कि दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए भरपूर ताउन के अज़्म का इआदा भी किया है। जी ठीक है, लईकुर रहमान हमें आगाह कर रहे थे। लईक, आपका शुक्रिया। लकी मरवत के इलाके समीवाडा में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया है। आईएसपीआर के मुताबिक फायरिंग के तबादले में 4 दहशतगर्द मारे गए हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस ने 1 दहशतगर्द को पकड़ लिया है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।